سمجھی میری گل نو میرے جملے کہنا چاہنا وہ حجرا جس حجرے نو جنت وی سلام کہندی ہے وہ حجرا جنو عرش وی سلام کردا ہے وہ حجرا جس حجرے نو جبرائیل سلام کردا ہے میکائیل سلام کردا ہے نانا کلمہ دی مقام وہ حجرا جے تے اللہ دا وی ہر ویلے رحمت تے سلام سلام والے سلام ہو کم سے کم اللہ اتنی تیاک دیتی ہوئے گی دیکھ لے اجرے وچ کون کون آرام کرنا ہے وہ ایک بندے آمدہ دا دار آرام کرنا ہے دوسرے بندے سیدنا صدیق اکبر آرام کرنا ہے تیسرے بندے جس محل جس مقام جڑے رمن جے قدورت ہوے تو پھر سارے نال ہوندی ہے نفرت ہوے تو پھر سارے نال ہوندی ہے جے پیار ہوے تو پھر سارے نال ہوندا ہے او تیرا مہمان ہوے تیرے گھر بیٹھ ہوے تیرا او دی عزت نہ کرے تو او دی نہیں کردا تو کہ میرا مہمان ہے میری عزت ہے میری شان تا ہے تے مہمان دی شان تا ہوے ہوے تا اوے آ دعوت پھک لے کے جا اس تاریخی اللہ میں کسی ویلے نہیں جانا چونکہ وقت کی نزاکت سونا سبحان اللہ سردیا کمبل کمبل ہے وہ کمبل ہے جہاں ذکر قرآن کمبل لیا کہ سرکار ان کمبل لوٹے لیا ہے بکر مار کے تے باہر نکلے نے اسامہ نے اپنی عرض کر دی جو عرض کرنی سی کافی تھی جو مسئلہ سی پیش کیتا آمنہ دے لال نے حال کر لیکن اسامہ دی کان قوت سماعت حضور دے فرمان والے کہ عثمان اسامہ دی نگاہ حضور دے کمبل والے کمبل والے جب میرا معاملہ حل ہو گیا مسئلہ حل ہو گیا کہ میں جان لگا میں نبیاں تے آمنہ دے لال دی بارگاہ وچ میں اج تک نو ناریا میں کہ سونیا مینوں نہیں پتا بیا کمبل دے اسامہ فرماتے نے اپنے کمبل کھولیا کلا سالوں کی تفسیر کرتا پیا
کمبل کھولیا مدینے دے تاجدار نے کی ویکھو سجے بندے مولا حسن حضور دی ڈھاک تے کھبے بندے مولا حسین حضور دی ڈھاک تے کیتے مدینے تاجدار میرے ماں باپ قربان بڑا پیار کردے ہو فرمایا میں تے پیار کردا ہی ہوں پر اسامہ سوندا دا جے میں گل کرن لگو یا رسول اللہ حکم ہوے اپنے بوئے تے کھلو کے جس بوئے تے تیرے باپ جبریل گورے گورے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحریر نعرہ حیدری حضرت علامہ مولانا مفتی محمد تنوی نقشبندی صاحب علماء اہل سنت تمام دوست شریف رکھو انشاءاللہ صاحب بیان فرمان بعد شروع تمام دوست شریف رکھو شہدائے کربلا حسینیت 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 دویاں دوڑے کر کے لبیک یا حسین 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 اسامہ میرے نبی نے بوئے تو کیا عرض کی تھی سونے بڑا پیار کر دیا سالہ جینا آمنہ دلال کر میں بہت پیار کر دیا پر اسامہ آج آمنہ دلال کا پیغام سن گا سبحان اللہ دو میں ہاتھ مدینے نے تاجدار میں چکلا دیا اللہ رب العزت بارگاہ وچ دعا پڑھ دے نے رب العالمین اے میرے خالق و مالک میرے الہ میں تیری بارگاہ وچ دعا کرنا میں تو اشارہ دے نال بڑا پیار کرنا کوئی واسطہ دے نال بڑا پیار کرنا یا اللہ تو انہاں نال پیار کر اگلی گل بھی تو جو طلب ہے آمنہ دلال اکھیا میں پیار جانو یا اللہ تو بھی پیار کر کہ یا اللہ او دے نال بھی پیار کر جڑا انہاں نال پیار کرنا ہے قبلہ مفتی صاحب میرے مسلک کے عظیم سرمایہ ہیں میں آپ کی نگاہ شخصیت کا سہارا لے کر چند جملے پیش کرنا چاہ رہا ہوں بڑی توجہ کرنا آج لوگ تہجد پہ مان کرتے ہیں کوئی سجدے پہ مان کرتا ہے کوئی تلاوت پہ مان کرتا ہے کوئی نماز پہ مان کرتا ہے کوئی اپنی آواز پہ مان کرتا ہے میں وارث کو بھی دعوت دوں گا میں قاری کو بھی دعوت دوں گا میں خطیب کو بھی دعوت دوں گا میں سجدہ کرنے والے کو بھی دعوت دے رہا ہوں سر عام دے رہا ہوں ارے جب سجدہ کریں تو سجدے سے سر اٹھا کر حسین کی بارگاہ میں سلام ضرور کروں گا جب تلاوت کریں تلاوت کر کے اسی بارگاہ میں سلام ضرور کرنا باز کرنے والے جب باز کریں اس کے بعد حسین کی بارگاہ میں سلام ضرور پیش کرنا تو پوچھے گا فاروقی یہ باتیں کیوں کر رہا ہے تو میرا عقیدہ اور ایمان اپنا ہے کہ اللہ کی قسم اگر سجدے کی روح ہے تو میرا حسین تلاوت کی روح ہے تو میرا حسین ہے بے شک سجدے کی روح ہے تو میرا حسین ہے وائز کی روح ہے تو میرا حسین ہے ممبر کا تقدس ہے تو وہ میرے حسین نے بچایا ہے مسجد کا محراب ہے تو وہ میرے حسین نے بچایا ہے مصلی ہے تو میرے حسین نے بچایا ہے ارے سنی تجھے مبارک ہو تو اس حسین سے پیار کرتا ہے دامن اسلام میں جو کچھ ہے وہ میرے حسین کا عطا سب کچھ میرے آقا حسین نے دیتا گل آگے پیار کی میں لگی گل انہیں کرنی کہ پیار کر اسی اپنی کرنا کہ اپنی کرتے رہیے کہ وہ دی کیوں کریے اسی وہ نہ دی کریے جن نے اللہ گلا کرتا حضور نے یارہ دی گل کریے نا وہ نہ آر نہ کیوں پیار کی ہے آپ سیدنا فاروق اعظم سبحان اللہ تے کہہ دیں
سیدنا فاروق اعظم او چنا چڑا مرید مصطفیٰ بھی ہے تے مراد مصطفیٰ بھی ہے اور خدا دی قسم میرے نبی دے فرمان تو سکول دی کتاباں بھی پڑھے ہوے گا لیکن دی روح ول تو غور نہیں کیتا اللہ دی قسم غور الگ بات ہے ایک الفاظ آمنہ دے لال دے لفظ ول غور کر جڑا اللہ دا حبیب کہہ رہے ہیں اللہم عز الاسلام آمنہ دا لال کہہ رہے ہیں باری بالا اگر تو چاہتا ہے اسلام کی عزت ہو تو اوپر ہوتا ہے اسلام سینا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ ایک دن مدینے دی گلی وچ جا رہے پھر تشریف لے کے جا رہے ہیں اگو میرے آقا حسین آ گئے کون آ گئے اونچی آواز میں کہہ دو کون آئے جڑا چلو حسین نہیں ہے وہ تو بولے کون آیا اوے کون آیا حسین آیا عمر اج لوگ مان کرتے ہیں چار کتاباں پڑھ جاواں تے مان ہو جاندا ہے مولوی چھلیا کھلیندے نہیں لیکن عمر نے اللہ دی قسم اس گل تے بھی مان نہیں کیتا کہ میرے نبی نے مان کے ہائے سبحان اللہ عمر نے اس گل تے بھی جانا کہ مان ہو سکدا سی پوری امت مصطفیٰ وچ مقام انفرادیت ہے وکھرا ایک مقام مل گیا ہے او دے باوجود حسین دے سامنے مدینے دی گلی وچ عمر ہاتھ بن کے کھلوتا ہے عرض کردا ہے سونا کدی کدی میرے گھر تے شریف لے آیا کرو تواڈے آون نال اللہ دی برکتاں ہو جاؤ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ گل کہہ دیتی حسین نے فرمایا ٹھیک ہے کسی ویلے چکر لگا تے آواں گے کوئی دیہڑے گزرے نہ تے حسین گئے سبحان اللہ عمر اندر کمرے بیٹھے نے آپ کا پتر عبداللہ بن عمر بار کی بات ہے اس دستک دیتی کہ وہ سکھیا اجازت ہو گئی تو میں کچھ عرض کرنی ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں سرکاری کام کا مصروف ہوں تیرے آجا وقت نہیں ہے میں تیرے نال ملاقات کرا ہم پیچھے کھلوتے سب حسین حسین جی تو ویکھیا کہ اپنے پتر نو اجازت نہیں دیں گے تے مینوں کدوں ملنی ہے حسین اوتھے واپس مڑے نال ہی کھڑکی سی تے عمر نے ویکھیا نا حسین جاندا پیا اللہ دی عزت دی قسم آکھ تے غلط نہیں ہوے گا عمر نے جتیاں نہیں پائیاں تے دوڑ کے باہر آئے آ کے حسین لج پال دے سامنے کھلو گئے اس کی حضور آئے سو واپس جا رہے ہو ملے تو بغیر آپ نے فرمایا میں اس واسطے واپس جا رہا کہ وہ اپنے بیٹے نو نہیں مل رہے کہ مینوں کدوں ملے گے عمر دی اکھاں وچ سونے باپ تے آپ نے فرمایا حسین دا جپال خدا کا پتر ہے تسی میرے آقا امام الانبیاء اور تے تہاڈا مقابلہ نہیں پشتوں سے میں نشے منگتا اللہ وہ ہے جڑا شاہ رنگ تو ہی دے دے بس اللہ نو راضی کر لے مصطفیٰ نو راضی کر لے او دے مصطفیٰ دے محبوب حسین سبحان اللہ اوئے میں کیڑی کیڑی تینوں گل کراں کائنات دا محبوب کون ہے اللہ دا حبیب جبریل دا محبوب کون ہے اللہ دا حبیب میکائیل دا محبوب امام الانبیاء اسرافیل دا محبوب مک دی گل مکاواں ایک لکھ چوبی ہزار نبیاں دا محبوب امام الانبیاء تمام فرشتے تے ملائکہ دا محبوب امام الانبیاء بلکہ نہیں نہیں خدا دا محبوب تے امام الانبیاء میں ہاتھ بن کے جوڑ کے بڑے ادب دے نال عرض کیتی عالی تخیلات وچ سونا اے مدینے دے تاجدار اے آمنہ دے چند میں تیری بارگاہ میں عرض کرنا چاہنا کہ تو خدا دا بھی معبود خدا دی خدائی دا بھی معبود کوئی وہ بھی ہے جڑا تیرا معبود ہوئے آمنا دلال کیا ہاں ہاں میرے بھی معبود ہیں سونا کون فرمایا حسن بھی میرا معبود ہے حسن بھی میرا معبود ہے حسین بھی سبحان اللہ
حضرت گرامی قدر فرمایا وہ تواڈے نوکر دا سر سبحان اللہ میں تسی میرے آقا امام الانبیاء دے بیٹے ہو اے ہوئی عمر رضی اللہ تعالی عنہ بڑے ارے لوگ پڑھنے نہیں کتاب نہ پڑھن تے سیکھی کرے علی بازار وچ جاندے تے سبحان اللہ تے آپ سبحان اللہ چل تھوڑا جا ہولی کہہ دے سبحان اللہ جاندے نے تے بازار وچ ابو حضرت عثمان غنی سبحان اللہ تو نے کہا مامو جی کی نہیں جاؤ سبحان اللہ نہیں سمجھیا میں کیا آیا آیا کدھر جا رہے ہو فرمایا سامان شادی ہے تے سامان لین جا رہے ہیں کی بیچن جا رہے ہیں کہ ایسا بیچنی ہے کہ کنے پیسے ہی نے پیسے فرمایا میں لے دے ذرا خرید لی عثمان غنی نے رہن جی تو خریدی تو تھوڑی دیر بعد آتے ہیں کہ یہ میرے والے تو پھاڑا پھاڑا لوگ شادیاں تو بعد تحفہ دیں دے میں تو شادی تو پہلے تحفہ کرنا عثمان غنی جنو رہن دے سمجھ جنو رہن دے لگن نو تے سمجھ جے نہیں سمجھو دی تے اعلی حضرت کو پوچھ لے آپ نے فرمایا تو ہے نام ہو کے سنے سی جب انہوں نے تعارف کرایا تو ہاں اتنے عظیم آستانے دے چشم و چراغ تقریر کرے نہ کرے زیارت ہی کافی حسین لن پیار کیا مصطفیٰ نے کیا کیا حسین تو مصطفیٰ لباں کے کون بولتا ہے پتہ لگا اللہ کیا حسین ان سے تو اللہ کا اعلان ہوا توجہ کری بڑی بریک بات ہے اللہ کرے تیرے سینے چ بہ جائے دل کا تھوڑا جہا بوا کھول سوچا بڑا سونے سے سوچ رہی فرمایا میرے حسین نال پیار اللہ کا جو اعلان ہوتا ہے وہ صرف تو میں نہیں سن دے علماء موجود نے وہ خدا دی خدائی سنائی ہوں ایک دن شام کا ٹائم ہے سجدہ کائنات مخدومہ کائنات ملکہ فردوس کریم میرے نبی دی لاڈلی بیٹی سجدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ نجرہ منورہ فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہ سبحان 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 اللہ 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 اللہ
ਉਦੋਂ ਵੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਨਾਲ ਤੁਰਦਾ ਜਦੋਂ ਨਾਨਾ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਗਏ ਤੇ ਨਾਨਾ ਜੀ ਲੇਟੇ ਸਨ ਹਸਨ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਲੇਟ ਗਏ ਤੇ ਕਿ ਹੁਸੈਨ ਦੂਜੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਾਨੇ ਨੂੰ ਜਿਸ ਨੇ ਬਾਹਰ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਤੂੰ ਬੱਚਾ ਬਾਪ ਦੇ ਕੋਲ ਲੇਟੇ ਤਾਏ ਕੋਲ ਮਾਮੂ ਕੋਲ ਤੇਰਾ ਵੱਡੇ ਕੋਲ ਲੇਟੇ ਤੂੰ ਬੱਚੇ ਦੀ ਆਦਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੰਗ ਚਾਈ ਤੇ ਰੱਖ ਸਕੀ ਹੁਣ ਹਜ਼ੂਰ ਲੇਟੇ ਸਨ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਪੈਰ ਲੱਤ ਮੁਬਾਰਕ ਚਾਈ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸਿੱਕੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਰੱਖ ਸਕਦਾ ਮਗਲੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤਕਰੀਰ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੌਲੀ ਹੋਰ ਵੀ ਮਿਲਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਫਰੂਕੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਸੋਚ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਕਰੋ ਨਬੀ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਰੱਖ ਸਕੀ ਲੱਤ ਉਹ ਗੱਲ ਤੇ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਕੋ ਗੈਰ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ਪਾਰਾ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਫੜੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਸਬਕ ਪੜ੍ਹ ਰਵੇ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਦਾ ਯਾਦ ਕੋਲ ਸਬਕ ਪੜ੍ਹ ਰਵੇ ਤੇ ਉਹ ਲਈ ਜਾਵੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਿਫਾਰਾ ਕਰ ਰੱਖੇ ਕੋਈ ਫਤਵਾ ਹੈ ਫਤਵਾ ਮੈਂ ਇਹ ਤੇ ਨਬੀ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਉਸੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਿਪਾਹ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਾਜੀ ਆਈ ਕਿ ਜਾਂਦੇ ਨੇ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ 3 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ 2.5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਖਰਚ ਹੁੰਦਾ ਹੱਜ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੌਲੀ ਹੋਈ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਹੱਜ ਕੀਤੀ ਹੱਜ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਉੱਥੋਂ ਆਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫਰੂਕੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀਆਂ ਮੋਰਚਾਂ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਕੀਤਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਵਾ ਫਿਰ ਕਾਬਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਉਸ ਕੇ ਜੀ ਸੁਬਾ ਮਰਵਾ ਤੇ ਦੌੜਾ ਲੈ ਲਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਉਸ ਕੇ ਆਪੇ ਰਮ ਰਮ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਉਸ ਕੇ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਦ ਨੂੰ ਚੁੰਮ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਜਾਂਦੇ ਪਏ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਦ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹਦਾ ਵੀ ਕੀ ਹੈ ਹੋ ਸਕੇ ਤੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਦ ਇੱਕ ਪੱਥਰ ਹੈ ਕਾਬੇ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਵਿੱਚ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਚੁੰਮਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਪੱਥਰ ਨੂੰ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਚੁੰਮਣਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਥੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਪਹਾੜ ਢੋੜੇ ਨੇ ਉਹ ਦੁਪੱਟਾ ਲਵਿਆ ਖੁਸ਼ਬੂ ਸ਼ੂ ਲਾ ਕੇ ਸਰਫ ਤੇ ਅਤਰ ਨਾਲ ਧੋ ਕੇ ਘਰ ਰੱਖ ਲਵਿਆ ਵੱਡੇ ਵੀ ਚੁੰਮਿਆ ਤੇ ਸ਼ਾਮੀ ਵੀ ਚੁੰਮਿਆ ਇਹ ਕੋਈ ਚੁੰਮਣ ਵਾਸਤੇ 2.5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਲਾ ਛੱਡੀ ਕੀ ਹੋਈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਫਰੂਕੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਪੱਥਰ ਹੋਰ ਹੈ ਇਹ ਪੱਥਰ ਹੋਰ ਹੈ ਉਹ ਬੱਚਾ ਹੋਰ ਹੈ ਤੇ ਹੋਰ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਦੀ ਕੀ ਖਾਸੀਅਤ ਕੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਹੈ ਹੋ ਸਕਿਆ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਜਿਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਚੁੰਮਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਸਿਹਾਰ ਕੇ ਚੰਦਰਾ ਤੇ ਚਲਾ ਜਾਏਗਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਗੱਲ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੁਣ ਆਖਿਆ ਹੋ ਕਿਵੇਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹ ਜੰਨਤ ਦੀ ਕਿਆਰੀ ਦਾ ਬੱਟਾ ਹੈ ਅਗਰ ਉਹ ਸੁਭਾਤ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇ ਆਲ ਹਾਥਾ ਨੂੰ ਵੱਲ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਸੱਚੇ ਦਾ ਸ਼ਬਾਬ ਹੈ ਆਲ ਚੰਗਾ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਪੂਰੀ ਜੰਨਤ ਦਾ ਮਾਲਕ ਦਾ ਸ਼ਬਾਬ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸੀਰਤ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰ ਲੈ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹੜਾ ਸਜਦਾ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਉਹਨੂੰ ਕਜ਼ਾ ਨਾ ਕਰ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹੜੀ ਤਿਲਾਵਤ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕਜ਼ਾ ਨਾ ਕਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿਆਮਾ ਕਰ ਦੇ ਲਾਜੀ ਲਾਜਪਾਲੀ ਕਰਨਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਵਕਤ ਦੀ ਨਜ਼ਾਕਤ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮੇਰੀ ਯਾਦ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਰ ਮੈਂ ਵਾਖਿਰ ਦਾਵਾ ਨਾ ਬਣ ਸਕੀ